मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया को इंतहाई डिस्टर्ब किया है। हर कोई हर जगह पर इससे खाइफ भी है, खौफज़दा भी है। कोरोना वायरस चाइना से होता हुआ जनूबी कोरिया, सऊदीया, कुवैत, बहरीन, ईरान से अब पाकिस्तान तक पहुँच गया। यह अपने खूनी पंजे गाड़ता जा रहा है, लोग इससे मुतासर होते जा रहे हैं। इसके बेशुमार सलूशन मीडिया पर, सोशल मीडिया पर और ज़ुबान ज़द आम हैं आम लोगों में। लेकिन आज हम उन सब को तजिया करेंगे उनका और देखेंगे कि ये लोगों की अफवाहें ठीक हैं, ये जो रूमर्स फैलाए जा रहे हैं ठीक हैं, और इसके लिए असल जो हिफाजती इंतज़ामात इसके होने चाहिए वो किए जा रहे हैं कि नहीं। इसकी अलामात जब इसको किसी को लाहक होता है तो उसको बुखार फील होता है, उसको खांसी शुरू हो जाती है, उसको सर में दर्द शुरू हो जाता है, पट्ठों में कचाव आ जाता है। ये इसकी इब्तदाई अलामात है। इनसे घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर तो ये 1-2 दिन में ठीक हो जाए तो वेल एंड गुड, अगर नहीं होती तो किसी अच्छे मुआलिज से फौरी रब्ता करें। बूढ़ों में ज़्यादा मसला होता है, जो लोग बूढ़े हैं उनको ज़्यादा ये मुतासर करता है, और बच्चों में भी इसकी रेशो कम है। इसके मरीज़ से परेशान होने की ज़रूरत नहीं। अगर घर में से किसी को हो जाए तो उसकी तमादारी मुकम्मल तरीके से करें, उसकी हिफाजत करें, लेकिन अपने आप को सिक्योर करके मास्क यूज़ करें। और हत्ता कि जो आपके घर में औरत है, अगर उसको हो गया है, वो खाना पकाती है तो वो खाना भी पका सकती है, लेकिन उसके लिए ये है कि हिफ़्ज़ान सेहत के तमाम असूलों को वो बरूए कार लाते हुए खाना तैयार करें, सफाई सुथराई का प्रॉपर ख्याल रखें। इससे ये नहीं है कि जिसको कोरोना वायरस ने मुतासर कर दिया तो आप बिल्कुल उसको तनहा छोड़ दें, उसके करीब ना जाएं, उसकी मुकम्मल हिफाजत करें। परेशान होने वाली बात नहीं है। एंटीडोज अभी मार्केट में इसकी नहीं आई, लेकिन भरपूर तरीके से इस पर रिसर्च हो रही है। जल्द अज जल्द मार्केट में इसकी एंटीडोज आ जाएगी। इसका वाहद हल यही है कि एहतियात की जाए, मास्क यूज़ करें। जिस एरियाज़ में ये है, हर किसी को मास्क यूज़ करने की भी ज़रूरत नहीं है। उन एरियाज़ में जहाँ पर ये इसके रिपोर्ट हुए हैं कुछ मामलात, आप ट्रैवलिंग करते हुए जब फील करें कि आपके इर्द गिर्द बैठा हुआ बंदा मसलसल खांसी कर रहा है और छींके मार रहा है, तो उससे थोड़ा फासला इख्तियार करें, बहुत करीब ना जाएं। हो सकता है कि वो इससे मुतासर हुआ हो। दफातर में, पब्लिक मकामात में कोशिश करें कि ना जाएं अगर आपको कोई फौरी ज़रूरत नहीं है। इस तरह की एहतियाती तदाबीर अपनाएं तो इससे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हमारे मुल्क में जो 2 लोग रिपोर्ट हुए हैं वो हाईली इन्फेक्टेड नहीं है, इसमें वो इब्तदाई स्टेज में है, वो रिकवरी तकरीबन उनकी हो गई है, वो घरों को जाने वाले हैं। डॉक्टर्स का मैं आज ही पढ़ रहा था कि वो कह रहे हैं कि इनको रिलीज़ कर दिया जाएगा, वो ठीक हो रहे हैं। एहतियात सिर्फ इतनी है कि आपने सफाई सुथराई रखनी है। बाहर से जब भी आए अपने हाथों को धोएं, मुंह को अपने हाथ बिला वजह बार बार ना लगाएं, क्योंकि जब हाथों से ही वायरस ट्रैवल करता है। जब मुंह को लगाएंगे तो वो मुंह से फिर बॉडी के अंदर जाएगा और इन्फेक्शन। यही बात है शाह साहब कि प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर। हाँ, ज़हर अली चिश्ती साहब हमेशा की तरह मेरे साथ हैं। इनसे बात करेंगे और देखेंगे कि क्या कुछ इस पर किया जा रहा है और क्या कुछ हो सकता है। ज़ाहिर साहब, कोरोना के बारे में क्या आपने कोई नई तहकीक की है? तमाम नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। शाह साहब, बात ये कहने की है कि कोरोना वायरस चाइना में सबसे पहले सिम्टम्स इसके फैले और वहाँ पे इसने बहुत से लोगों को मुतासिर किया, और चाइना में इतनी अनसर्टेनिटी और इतनी एंग्जाइटी फैल चुकी है कि लाखों की तादाद में लोग जो है वहाँ लुकमा अजल बन गए। अब बात ये कहने की है कि मुझे ये समझ नहीं आ रही कि ये कोरोना वायरस को कौन सी एम्बेसी वीज़े दे रही है कि वो कोरोना चाइना से निकलता है, यूरोपियन ममालिक में चला जाता है, थाईलैंड चला जाता है, इंडिया में आ जाता है, सऊदीया चला जाता है, यमन में चला जाता है, कतर में चला जाता है, इवन देन ईरान में आ जाता है, और ईरान के बाद जनाब वो पाकिस्तान में आ जाता है। अब तमाम जितने ममालिक हैं वो सारे इसको काउंटर करने के लिए उनके साइंटिस्ट कोशिश कर रहे हैं कि इसके ऊपर कोई ऐसी जो चीज़ बनाई जा सके कि इसको कोई वैक्सीन ऐसी हो जो इसका हल निकाले। जैसे डेंगू था किसी वक्त में हमारे मुल्क में, उसके लिए था कि पैरासीटामोल आप खाएं हर 8-8 घंटे बाद, और उसकी भी एक हिफाजती तदाबीर भी थी। लेकिन मुझे ये नहीं समझ आ सकी शाह साहब कि जैसे ही ये पाकिस्तान में इंटरव्यू हुआ है
اور کرونا کی ایسی کی تیسی پھر گئی. ظاہر صاحب اس پہ ہم بعد میں بات کریں گے. میں یہ کہنا چاہ رہا تھا یہ پہلی دفعہ 1960 میں جو ہے نا دریافت ہوا تھا لوگ. اس کے بعد اس کی وہ اس لیول پہ ہائٹ نہیں تھی کہ لوگ اس سے متاثر ہوتے. لیکن اب جب یہ ہوا تو اس نے بہت تباہی پھیلائی ہے. تقریباً 40 ممالک تک اس کا دائرہ پھیل گیا ہے. اور ابتدائی جو 98 لوگ تھے ان میں جو سمٹم تھے بخار تھا, کھانسی تھی, سر درد تھی, پٹھوں کا درد تھا, لوگوں کو گلے کی سوزش تھی. یہ سمٹم لے کے ہاسپٹل لوگ آئے تھے. یہی جب بگڑتے گئے تو پھر اس کی پوزیشن موت کی طرف جاتی گئی. ابتدائی لوگ انہی چیزوں سے مرے. اور وہاں پہ آپ نے بھی شاید وہ ریسرچ کرتے ہوئے دیکھا ہوگا کہ یہ چائنا سے ہی چلا ہے سسٹم سارا. چائنا کے وہ ایک صوبے سے, وہاں اس میں سی فوڈ کا زیادہ مٹیریل ہوتا ہے. سی فوڈ کا جہاں پہ زیادہ کام ہوتا ہے وہاں کے ہی لوگ زیادہ انفیکٹڈ اس میں پائے گئے ہیں. شاہ صاحب اس میں یہ بھی دوسرا میں نے یہ بھی تحقیق میں یہ ثابت ہوا ہے کہ یہ جو چمگادڑ ہے, ہاں جی, یہ اس کا سوپ پینے سے اور اس کا گند بلا جو بھی کھاتے ہیں اس کی وجہ سے. میں یہی آپ کو بتانے لگا تھا کہ وہ سی فوڈ میں کے ساتھ ساتھ وہاں پہ 3 چیزیں اس میں زیادہ پائی گئی ہیں جو زندہ کا کاروبار, زندہ جانوروں کا کاروبار ہوتا ہے. اس میں ایک مرغی تھی, ایک سانپ تھا اور ایک چمگادڑ تھی. اس سے یہ زیادہ ان جانوروں سے انسانوں میں منتقل ہوا ہے. اس کی اینٹی ڈوز جو ہے وہ تقریباً کہہ رہے ہیں کہ 8 سے 9 ماہ تک مارکیٹ میں آئے گی. اس میں تحقیق یہ نہیں ہے کہ سارے لوگ مار ہی رہے ہیں اس سے جو انفیکٹڈ ہیں. بڑے سارے لوگ ریکور ہو رہے ہیں جن میں ابتدائی جن کا پتہ چل جاتا ہے کہ ان میں کوئی پرابلم ہے. شاہ صاحب یہ پچھلے دنوں جب یہ پھیلا تھا چین میں, اچھا انہی دنوں میں تائیوان میں ایک انہوں نے ویکسین بنائی تھی ہیپیٹائٹس کی اور اس کی نزلے زکام کی, جو ویکسین اس کو ملا کر کچھ ریشو کے ساتھ انہوں نے ایک ویکسین تیار کی. تو انہوں نے کہا جی ہمارے جو پیشنٹ ہیں وہ ریکور ہو رہے ہیں اس سے, لیکن اس کے بعد وہ خبر جو ہے وہ دوبارہ وہ آئی نہیں ہے. ابھی نہیں ہے اس طرح ایسا کوئی ویکسینیشن اس کی ابھی تک کوئی ایگزیکٹ نہیں بنی. انہوں نے ابتدائی طور پر تجرباتی طور پہ ہی میڈیسن دیتے ہیں پیشنٹ کو, اور جو اس سے سوٹ کر جاتے ہیں اسے ریکور. زیادہ مسئلہ ان لوگوں کو ہے جن کو استھما کی پرابلم ہے, جن کے پھیپھڑے صحیح طرح پرفارم نہیں کر رہے, پہلے سے جو کمزور لوگ ہیں نا ان پہ یہ زیادہ اٹیک. ناظرین ہم اس پہ پروگرام اس لیے کر رہے تھے کہ یہ آپ لوگوں کے لیے انتہائی اہم ہے, آپ کے بیوی بچوں کے لیے, اپنے بہن بھائیوں کے لیے, اپنے ماں باپ کے لیے, اپنے تمام پیاروں کے لیے جن کی آپ کو فکر ہے. اس کے لیے آپ یہ پروگرام بھرپور غور سے دیکھیں کیونکہ اس میں ہم وہ تمام چیزیں ڈسکس کریں گے جن کی آپ کو ضرورت ہے. احتیاطی تدابیر جو ہونی چاہیے. اصل میں لوگوں کو نا اس میں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, پینک نہ ہوں اس سے, بڑے تحمل سے. یہ کوئی اس طرح کا نہیں ہے کہ بالکل جو آیا اور ایک دم لپیٹ میں سارا کچھ. ہمیں میڈیا پہ کچھ اسی طرح نظر آیا لیکن یہ اس طرح نہیں ہے. اس کی لائف بڑی چھوٹی ہوتی ہے, یہ اس کی دنوں میں لائف نہیں ہوتی, اس کی لائف گھنٹوں میں ہوتی ہے, اور یہ بہت زیادہ دور تک ٹریول نہیں کر سکتا. گرمی میں تو ویسے نہیں ہوتا. ابھی یہ میں آج ہی یہ پڑھ رہا تھا کہ سائنسدان اس نتیجے پر نہیں پہنچے کہ اس کی لائف کب تک ہوگی, یہ اپنی نسل بڑھا سکے گا کہ نہیں گرمیوں میں. یہ ایک ازیوم کیا جا رہا ہے کچھ حلقوں میں کہ یہ شاید گرمی آتے ہی سردی کی جاتے یہ ختم ہو جائے گا. کیونکہ یہ جو شاہ صاحب یہ ٹی وی چینلز پہ جو گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے اس کی احتیاطی تدابیر میں آ رہا ہے نا, اس میں یہی کہہ رہے ہیں کہ ماحول کو گرم رکھیں, ہر کھانا کھاتے وقت پہلے ہاتھ دھوئیں, پھر ہر چیز جو ہے وہ کرنے کے بعد واش روم سے نکلتے ہوئے ہاتھ دھوئیں. یعنی کہ یہ اس لیے ہاتھ کو دھوئیں. اور میں یہ چھوٹی سی چیز شامل کرنا چاہتا ہوں شاہ صاحب, یہ چائنا میں بھی یہی بات ہے کہ ہاتھ منہ دھوئیں, آپ وقتاً فوقتاً ہاتھ منہ دھوتے رہیں اور ماحول کو گرم رکھیں. آپ مجھے یہ دیکھیں اس میں کتنی خوبصورت سی بات میں اپنے بات ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ جو 5 وقت کا نماز ادا کرتا ہے وہ 5 وقت وضو بھی کرتا ہے, اور ایک تو پوری طرح تھاروں اپنے پوری طرح ہر اعضاء کو وہ دھوتا ہے اچھی طرح اور اس کے حضور پیش ہوتا ہے. یہ ایک ہمارا مذہب اس میں بہت پہلے سے, اور یہ ماشاءاللہ ایک اسلام کی یہ خوبصورتی ہے. اور دوسری میں ایک بات یہ اس میں عرض کرنا چاہ رہا تھا جو شاہ صاحب آپ نے کہا کہ اس میں زیادہ تر افیکٹو وہ لوگ جو جن کو سانس کا مسئلہ ہے, آستما ہے جن کو, یہ بات مد نظر رکھنی بھی ضروری ہے شاہ صاحب کہ جن ممالک سے یہ نکلا ہے نا وہاں پر لوگ ڈرنک بھی کرتے ہیں, اور وہاں پر لوگ دوسری نشہ آور چیزیں بھی یوز کرتے ہیں بہت زیادہ. الکوہل کا زیادہ یوز ہوتا ہے جس کی وجہ سے ان کے جو لنگز ہیں
یا ان کا جگر خراب ہوتا ہے، لنگس بھی خراب ہوتے ہیں، کڈنی کے بھی اس میں پیشنٹ ہوتے ہیں. لیکن میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ پاکستان کو الحمدللہ یہاں پر اتنے سمٹمز نہیں ہیں. یہ ایک انگزائٹی سی پھیلتی جا رہی ہے کہ جیسے نا پاکستان اللہ معاف کرے اس کی لپیٹ میں آ رہا ہے. یہاں پر ماسک جو ہیں وہ جناب شارٹ ہو رہے ہیں. اور ایسا ہے، میں ابھی تک چونکہ سائنسدان اس نتیجے پر نہیں پہنچے، یہ ساری چیزیں وہ احتیاطی تدابیر اپنی طرف سے کہہ رہے ہیں، کیونکہ وائرس کوئی بھی ٹریول کرتا ہے تو وہ گندگی سے کرتا ہے. وہ اسی لیے کہہ رہے ہیں کہ اپنے ہاتھوں کو صاف رکھیں، کوئی چیز ایسی یوز نہ کریں جس میں گندگی ہو، صفائی کا پراپر انتظام، کیونکہ ابھی تک اس کو یہ دریافت نہیں کر سکے کہ کس وجہ سے یہ ٹریول کرتا ہے. صفائی ہوگی تو کم از کم یہ ہوگا کہ وہ ٹریول نہیں کر سکے گا. اس کا میں آج پڑھ رہا تھا کہ جس بندے کو یہ کرونا کا لاحق ہو مسئلہ، وہ چونکہ ہر دوسرے بندے کو ہے عادت کہ منہ کے آگے ہاتھ رکھنا بھی چاہیے. وہ منہ کے آگے کھانسی آتے ہوئے ہاتھ رکھتا ہے، تو وہ جس طرح جب دروازے کے ہینڈل کو پکڑتا ہے نا، یہ ٹریولنگ کا بہت بڑا ذریعہ ہے. جو دوسرے لوگ اس کمرے میں آتے جاتے ہیں اسی ہینڈل کو پکڑتے ہیں تو پھر وہ ٹریول کرتا ہے اس میں وائرس. یہ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی جن لوگوں کو آلریڈی پہلے سے استھما کا مسئلہ ہے، جن کے پھیپھڑے کمزور ہیں، ان پہ یہ جلدی اٹیک کرتا ہے. بزرگوں میں اس کی علامات بہت زیادہ ہیں، بزرگ زیادہ اس سے متاثر ہو رہے ہیں. جن لوگوں کی ول پاور زیادہ ہے، ینگ ہیں، وہ لوگ اس سے اتنے متاثر ہوتے ہیں، ان پہ اٹیک ہوتا ہے اس کا، لیکن وہ ریکور کر لیتے ہیں، ان کے لیے اتنا مسئلہ نہیں. لیکن شاہ صاحب یہ چند دن ہو گئے ہیں جب سے پاکستان میں کراچی میں ایک کیس سامنے آیا ہے. یہاں پر تو کرونا وائرس کی ایسی کی تیسی کر دی ہے پاکستان والوں نے. انہوں نے اس پر جھکتیں، اس پر لطیفے، اس پر مزاح، اس پر جو کرنا چاہیے نا ہمارے لوکل سائنٹسٹ کو، وہ میں لوکل سائنٹسٹ انورٹڈ کوماس میں کہہ رہا ہوں کہ جو جناب بالکل کہ یہ کرونا وائرس آ گیا ہے، اور کوئی پیاز کا مشورہ دے رہا ہے کہ پیاز کا رس پی لیں. یہی آپ کو بتانے میں تھوڑا اینڈ پہ جا کے یہ کرنا چاہ رہا تھا بتانا. میں نے جب یہ آپ کو پتا ہے کہ جب ہم کرنا چاہ رہے تھے تو بے شمار ڈاکٹر سے رابطہ کیا، ہم چاہ رہے تھے کہ ان کی اوپینین آئے. ہر دوسرا ڈاکٹر، میں حیران ہو گیا ہوں کہ ان کا یہ شعبہ ہے، وہ اس سے ریلیٹ ہے، ان کی تو ہم سے زیادہ اویئرنیس ہونی ہے، وہ تحقیق ہونی چاہیے. ایک وائرس آ گیا، ان کے پاس پیشنٹ جاتا ہے، ان کو پتہ ہی نہیں تو وہ کیا کریں گے. اب ہر ڈاکٹر مجھے یہ کہہ رہا ہے کہ میری کوئی اسٹڈی نہیں ہے اس میں تھوڑی اسٹڈی کر رہا ہوں. اور دوسرا وہ آ کے بول نہیں سکتے، اور کتنے لوگوں سے ٹائم لیا اور اینڈ پہ وہ پروگرام نہیں کر سکے. پھر میں نے اس کا یہی سمجھا کہ ہم خود ہی اس کی ریسرچ کریں اور خود ہی پروگرام کریں. ایک مسئلہ یہ بھی ہے عطائیوں کا. یہاں پہ ڈاکٹر تو ہم سے ایسے بھاگے ہیں جیسے ہمیں کرونا ہوا ہے، اور ان کو میں حیران رہا ہوں. اب مجھے یقین ہے جب یہ آن ایئر جائے گا تو بڑے سارے ڈاکٹر بھی ہیں جو دیکھتے ہیں، اب انہوں نے کہنا ہے تو یار آپ نے ہمیں کیوں نہیں اپروچ کیا. بعد میں مطلب ہم جب کہتے نہیں تب اس وقت کسی نے نہیں کیا. عطائیوں کا یہ حال ہے کہ سوشل میڈیا پہ پڑھ کے میں تو پاگل ہو گیا ہوں کہ پتہ نہیں کس نے پیاز کا مشورہ دے دیا. اچھا میں نے انٹرنیشنل جتنے لوگوں کو پڑھا ہے، کسی نے اس طرح کی ٹانگ تمیز ہو رہی ریسرچر، کسی ریسرچر نے جو ڈاکٹر ہے جو طبیعیات میں کر رہا ہے، کسی نے اس طرح کا کوئی اوٹ ٹانگ نہیں دیا. سب تمیز ہو رہے ہیں. سبحان اللہ، اللہ ہی حافظ ہے پھر اس قوم کا. تمیز ہو رہے ہیں. پیاز کو بریک بریک کاٹیں، نمک ڈالیں 5 منٹ. سر مجھے میں ایڈ کروں گا سر، اس میں کچھ باتیں صداقت بھی رکھتی ہیں. نسوار سے بڑا کوئی کرونا ہے، گٹکے سے بڑا کوئی کرونا، گٹکے سے بڑا کوئی کرونا ہے. پورا کراچی 90% گٹکا کھاتا ہے. کرونا کی ایسی کی تیسی، کرونا اس کے منہ میں جاتا ہے مر جاتا ہے. بڑی عجیب پوزیشن ہے. سوشل میڈیا دیکھ کے میں تو پریشان ہو جاتا ہوں کہ یہ قوم اپنے ساتھ کر کیا رہی ہے. اتنا اہم ایشو ہے، 40 ممالک تک یہ پھیل گیا ہے، لوگ اتنے پریشان ہیں. کہنے کی شاید میں آپ کو اس میں بات ایک کروں کہ کرونا وائرس بہت ڈینجر وائرس ہے پورے ورلڈ کے لیے. پاکستان کے لیے ڈینجر نہیں ہے، یہ میرا اوپینین ہے. سر ہم نے سرخ مرچوں میں اینٹیں ڈال دیتے ہیں، ہم نمک میں شیشہ پیس دیتے ہیں، ہم مری مرغیاں بیچ دیتے ہیں، مری مرغیوں کے شوارمے کھا لیتے ہیں، زنگر برگر کھا لیتے ہیں، گھی ہم مرغیوں کی آنتڑیوں کو پگھلا کے بنا لیتے ہیں، دودھ ہم کیمیکل والا پیتے ہیں. ہمارے ملک میں تو پانی تک خالص نہیں آ رہا، تو یہاں کرونا نے کیا کرنا ہے سر؟ مجھے یہ بتائیں. مطلب یہ ساری چیزیں سر میری بات سنیں. عرصہ دراز سے سر، عرصہ دراز سے دودھ،
घी, मक्खन, मिर्चें, नमक, हल्दी, गोश्त, हमें मुद्रे सेहत मिल रहा है। ये सारी चीज़ें ठीक हैं, लेकिन ये है कि ये एक इंतहाई अहम और सीरियस मसला है, क्योंकि पूरी दुनिया इसकी लपेट में आई है। गुजारिश लोग इसको बड़ा सीरियस ले रहे हैं। बदबख्ती ये है कि मैं यहाँ पे देख के परेशान, मजाक कर रहे हैं, जुगते बना रहे हैं कोरोना। सर देखें ना, मेरी बात सुने, यहाँ की ये कौम में महंगाई से ये कौम मरी पड़ी है, मुख्तलिफ जो हैं टेंशन यहाँ पर क्रिएट हुए हुए हैं। अब ये कोरोना भी आ गया तो यहाँ दहशतगर्दी होती थी, ये अवाम दहशतगर्दी पे मजाक करती थी, आपको नहीं पता? ये भी कोरोना भी एक दहशतगर्दी है। बाद हल्कों में इसको दहशतगर्दी भी कहा जा रहा है कि ये अमेरिकन साजिश है, जो मुख्तलिफ ममालिक को आइसोलेट किया जा रहा है इकोनॉमिकली। तो ये भी एक वजह है। ये आजकल जो बायोलॉजिकल वेपन यूज़ होते हैं, जो मुख्तलिफ ममालिक में अपनी बीमारी बनानी हो, बायोलॉजिकल वेपन आप यूज़ कर दें, किसी को क्या पता चलता? ऐसा ही है, ये एक परसेप्शन पाई जा रही है कि इसके पीछे अमेरिका, क्योंकि उसकी बड़ी वजह ये है कि मोस्टली वो ममालिक इससे मुतासर हो रहे हैं जो अमेरिका के कहीं ना कहीं एंटी हैं, अमेरिकन इकानमी के अगेंस्ट समझ लें, अमेरिकन मफादात के अगेंस्ट समझ लें, वही ममालिक इससे इन्फेक्ट हो रहे हैं जो अमेरिका के। इसमें ऐसे लोग, ऐसे ममालिक भी हैं जो अमेरिका के अलाइज हैं, अमेरिका के साथ हैं, लेकिन ये है कि जब कुछ चीज़ फैलती है फिर आप उसको डिब्बे में बंद करके नहीं रख सकते, वो कहीं ना कहीं आपको भी डैमेज करेगी। तो वो कुछ, लेकिन एक ये भी लोगों में है तासर कि अमेरिका के पास इसकी एंटीडोज, ये वैसे अल्लाह ताला की तरफ से भी है कि कोई भी बीमारी, कोई भी वायरस उस वक्त तक आता नहीं है जब तक उसका एंटीडोज पहले पैदा न किए। इसका एंटीडोज है, उन्होंने अपने लिए एंटीडोज रखा है, चूँकि ये ममालिक इससे मुतारफ़ नहीं थे, इनकी तैयारी नहीं थी, इन पे ये अटैक हुआ है, तो ये समझते थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन हो जाएगा मामला। नाजरीन, ये मैं ज़ाहिर अली चिश्ती और मेरे साथ थे सैयद फवाद हैदर शाह साहब। नाज़रीन, हमने कोरोना वायरस के ऊपर इनकी मुख्तलिफ हमने रिसर्च की और उसकी तहकीक की और जो आपके साथ शेयर की है। आखिर में मैं आपसे ये बात करना चाहता हूँ, इस प्रोग्राम करने का मकसद ये था कि आवाम को अवेयरनेस दी जाए कि असल में कोरोना है क्या और ये क्यों फैला है और इसकी एहतियाती तदाबीर क्या है। पाकिस्तानी कौम बहुत मजबूत कौम है, इन्होंने महंगाई का सामना किया है, दहशतगर्दी का सामना किया है बहुत अरसे से, इन्होंने मुख्तलिफ हुकूमतों की डाकू डकैतियाँ भी देखी हैं, इन्होंने अपने पेट काट कर यहाँ के मुल्क की इकॉनमी में हिस्सा डाला है। तो पाकिस्तानी कौम को इतने बड़े कोरोना नहीं कुछ कह सके, तो ये कोरोना वायरस कुछ नहीं है। आप लोगों ने एंग्जाइटी में नहीं आना, घबराहट में नहीं आना, ये कुछ भी नहीं है। इंशाअल्लाह ताला गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इसके ऊपर पूरी तरह फोकस किए हुए है और हमारी गवर्नमेंट से हमें तवक्को भी है और उम्मीद भी है कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट जो है इसको इंशाअल्लाह ताला इसको काउंटर करेगी कोरोना वायरस को, और कोरोना वायरस को मज़ीद फैलने नहीं दिया जाएगा। ये वही सिम्टम्स और वही पेशेंट नज़र आ रहे हैं जो कोरोना ज़दा इलाकों से पाकिस्तान में आए हैं तो उनको कोरोना हुआ है। पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह कोरोना की एग्जिस्टेंस वैसे नहीं है जैसे दूसरे ममालिक में है। आप लोग एंग्जाइटी में, घबराहट में ना आए, कोरोना आप, लेकिन जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से एहतियाती तदाबीर आ रही हैं उन पर अमल ज़रूर करें। और इंशाअल्लाह ताला हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला कोरोना जैसे वायरस और मुख्तलिफ आफात से हमारे मुल्क को, कौम को और आप सबको महफूज रखे और आलम इस्लाम को महफूज रखे और पूरी दुनिया को। हमारे प्रोग्राम को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसको मज़ीद लोगों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपसे फिर इंशाअल्लाह मुलाकात होगी।